जी नाज़रीन, तो ड्रामा सीरियल मेरे हमसफ़र की इस एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि जब से ताईजान हाला के दिमाग में वो बातें भर कर गई हैं, हाला डिप्रेशन का शिकार हो गई है। उसको किसी तौर सुकून नहीं आ रहा है। वो एक दफ़ा फिर से अपनी ताईजान की बातों में आ चुकी है। दूसरी तरफ हाला के बाप उसकी ये हालत देख के हमज़ा को वहाँ पर बुलाते हैं। वो हमज़ा से कहते हैं कि तुम्हारी माँ किस तरह की बातें मेरी बेटी के साथ करके गई है। उसने मेरी बेटी की इस हालत का भी ख्याल नहीं किया है। तो हमज़ा पूछता है कि मेरी माँ ने क्या कहा है। तो हाला रोते और चीखते हुए बताती है कि मुझे तुम पर भी एतबार नहीं रहा हमज़ा। मुझे बता गई हैं ताई जान के तुम भी माँ के साथ मिले हुए हो। तुम दोनों माँ बेटा मिलकर मुझसे मेरे बच्चे को छीनना चाहते हो। तुमने ये सारी प्लानिंग तैयार कर ली है। तुम इसीलिए मुझे बहला फुसला रहे हो कि बच्चे के होने तक अपना रवैया मुझसे दुरुस्त रखो, और जैसे ही बच्चा हो मुझसे उसको छीन कर और मुझे तलाक देकर घर से निकाल दो। मैं तुम लोगों की सारी प्लानिंग से वाकफियत हासिल कर चुकी हूँ। मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। मैं हरगिज़ भी ऐसा नहीं होने दूंगी। हमज़ा कहता है कि हालांकि तुम्हें मुझ पर भी एतबार नहीं है, मैं तुम्हारे साथ कोई बेइंसाफ़ी नहीं होने दूंगा। तुम मेरे साथ चलो, मैं सारे मामलात को खुद देखूंगा। तो हाला चीखती है, वो कहती है नहीं, मैं अब अपने बच्चे के मामले में किसी के ऊपर कोई भी भरोसा नहीं करूंगी, कोई एतबार नहीं करूंगी। हमज़ा कहता है कि मेरी माँ कुछ भी ऐसा वैसा नहीं करेगी, मैं उसको कुछ भी नहीं करने दूंगा। हाला कहती है कि तुम अपनी माँ के बारे में जानते ही क्या हो। अगर वो कह गई है कि वो मुझसे मेरा बच्चा छीन लेंगी तो वो छीन लेंगी। मैं तुम्हारी माँ को बचपन से जानती हूँ। जो भी जुल्म सितम उन्होंने मुझ पर किए हैं वो मेरा दिल ही जानता है। कैसे वो मुझे सजाएं दिया करती थी, कैसे वो मुझसे मेरे खिलौने और मेरे कपड़े छीन लिया करती थी। उनको मुझसे मेरी पसंदीदा चीज़ें छीनने की आदत है। बचपन से ही वो मुझसे हर चीज़ छीन कर दूसरों में बांट दिया करती थी। मुझसे सारे घर के काम करवाया करती थी। मुझ पर हमेशा ही जुल्म सितम करती थी, इल्ज़ाम लगाया करती थी, तंज किया करती थी कि तुम एक फालतू और बेकार लड़की हो, तुम हमारे घर पर बोझ हो। मैं ताईजान को अच्छी तरह जानती हूँ। वो अगर कह कर गई हैं कि वो मुझसे मेरा बच्चा छीन लेंगी तो वो छीन लेंगी। तुम क्या जानो, तुमने अपनी माँ के साथ गुजारा नहीं किया। मैं जानती हूँ तुम्हारी माँ की हकीकत को। लेकिन हमज़ा कहता है कि ऐसे मत कहो, मैं अपनी माँ को ऐसा कुछ भी करने नहीं दूंगा। वो कहती है हमज़ा, तुमने अपनी माँ के साथ गुजारा नहीं किया, मैंने तुम्हारी माँ के साथ गुजारा किया है। मैं तुम दोनों की इस प्लानिंग को कामयाब नहीं होने दूंगी। तो हमज़ा हाला से कहता है तो इसका क्या मतलब है कि फिर अब तुम मेरे साथ नहीं जाओगी। तो हाला कहती है हरगिज़ नहीं, मैं अब तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगी, मैं डैड के साथ ही जाऊंगी। तो हाला के वालिद कहते हैं कि तुम बेफिक्र रहो हाला, मैं अभी ज़िंदा हूँ, कोई भी तुमसे तुम्हारा बच्चा नहीं छीन सकता। मैं तुम्हें अपने साथ लंदन ले जाऊंगा, तुम फिक्र मत करो। और वो हमजा से कहते हैं कि हाला ने तुम्हें अपना फ़ैसला सुना दिया है, अब ये फ़ैसला सुन लिया है तो यहाँ से चले जाओ। लेकिन हमजा कहता है एक मिनट रुक जाइए, मैं हाला तुमसे पूछता हूँ कि क्या ये सिर्फ़ और सिर्फ माँ की बातों की वजह से तुमने मेरे साथ जाने से इनकार किया है। हाँ हाँ बताओ हाला, क्या सिर्फ तुम मेरी माँ की बातों की वजह से मेरे साथ जाने से इनकार कर रही हो। तो हाला हमज़ा की आंखों में शक देख लेती है। वो ये बात समझ जाती है कि हमज़ा क्या कहना चाह रहा है। वो कहती है कि इसके अलावा और क्या वजह हो सकती है हमज़ा। हमज़ा वहाँ से उस हाला की बस ये बात सुन के वहाँ से गुस्से से तिल मिलाता हुआ चला जाता है। दूसरी तरफ जो हमज़ा की कज़न है, उसने यूनिवर्सिटी में टॉप किया है, वो बहुत ज़्यादा खुश है। वो अपने वालिदैन से कहती है कि देखिए मैं किसी मकाम पर खड़े होना चाहती हूँ, मेरा इतना अच्छा रिज़ल्ट आया है, मैं पढ़ने के लिए बाहर जाना चाहती हूँ। तो उसके घर वाले कहते हैं कि ये कैसे हो सकता है समीन, कि तुम्हें पढ़ने के लिए बाहर भेज दिया जाए। तुम एक लड़की हो, हम तुम्हें अकेले हरगिज़ बाहर नहीं भेजेंगे, बस हम तुम्हारी शादी करेंगे और तुम अपने घर की हो जाओ। लेकिन समीन कहती है नहीं, मुझे अपना मुस्तकबिल बनाना है, मुझे आगे बढ़ना है और मुझे आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। अभी वो अपने घर वालों को मना ही रही होती है कि हमज़ा की माँ आ जाती हैं और वो कहती हैं कि मुझे समीन का रिश्ता अपने हमज़ा के लिए चाहिए। ये बात सुन के सारे घर वाले हैरान रह जाते हैं। समीन के वालिदैन परेशान हो जाते हैं। वो कहते हैं कि आप ये किस अंदाज़ में बात कर रही हैं। आपका बेटा शादीशुदा है और ना ही उसने अपनी बीवी को तलाक दी हुई है, और आप मुंह उठा के हमारी बेटी का रिश्ता लेने आ गई हैं। मगर हमज़ा की वालदा कहती है कि देखो मेरी बात का यकीन करो, हाला यहाँ से चली जाएगी, हाला का बाप उसको लंदन ले जाएगा, वो तो हमज़ा की ज़िंदगी से निकल जाएगी, और मैं समीन को अपनी बहू बनाना चाहती हूँ। तुम लोग ये बात जानते हो कि मेरा शुरू से ही मुझे समीन ही पसंद थी। हाला तो बीच में आ गई थी, लेकिन अब वक़्त आ गया है कि हाला से जान छूट जाएगी।
اور سمین کو میں اپنے حمزہ کی دلہن بنا کر یہاں سے لے جاؤں گی۔ لیکن جو سمین کی والدہ ہوتی ہیں، سمین کی جو ماں ہوتی ہے، وہ یہ کہہ کر انکار کر دیتی ہے کہ کیوں میری بیٹی میں کوئی عیب ہے کیا جو اسے میں کسی کنوارے لڑکے کے ساتھ نہیں بیاہ سکتی؟ میں بالکل آپ کے شادی شدہ بیٹے کے ساتھ اپنی بیٹی کی شادی نہیں کروں گی۔ آپ نے ہم ماں بیٹیوں کا بہت دماغ خراب کیے رکھا ہے، ہمیں بہت تگنی کا ناچ نچایا ہے، اب ہم اس سارے کھیل سے تھک چکے ہیں۔ اور سمین بھی کہہ دیتی ہے کہ اسے حمزہ میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ وہ کہہ دیتی ہے جائیں اپنے بیٹے کو لے جائیں، میں نے اپنی زندگی کے بہت سارے سال اس کے انتظار میں برباد کر دیے، یوں ہی اپنے دماغ میں حمزہ حمزہ کا خیال بسائے رکھا، جبکہ وہ مجھے چاہتا ہی نہیں ہے، وہ مجھ سے شادی کرنا ہی نہیں چاہتا ہے۔ مجھے نہیں چاہیے آپ کا حمزہ، مجھے اپنا مستقبل بنانا ہے، آپ جائیں یہاں سے چلی جائیں۔ دوسری طرف حمزہ خالہ کے پاس سے ہو کر آتا ہے تو وہ سیدھا خرم کے پاس جاتا ہے۔ وہ خرم کو کہتا ہے مبارک ہو، تم میرا گھر خراب کرنے میں کامیاب ہو چکے ہو۔ خرم اس کی بات سن کے بہت زیادہ حیران رہ جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ تم کیا کہہ رہے ہو حمزہ؟ تو وہ حمزہ خرم سے کہتا ہے کہ میں نے تو اس دن تمہیں خالہ کے ساتھ دیکھ لیا تھا، اور یہ بھی دیکھ لیا تھا کہ وہ تمہارے ساتھ کتنی خوش ہے، کتنا ہنس رہی ہے۔ میں تو اسی وہم میں ساری عمر رہا کہ خالہ صرف میرے ساتھ ہنستی ہے، وہ مجھ سے محبت کرتی ہے اور مجھے ہی دیکھ کر مسکراتی ہے۔ لیکن جب میں نے اس دن اس کا اتنا مطمئن چہرہ تمہارے ساتھ دیکھا تو مجھے اسی وقت سمجھ آ گئی تھی کہ اس نے مجھے چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے، وہ اپنی زندگی میں اب تمہارے ساتھ آگے بڑھنا چاہتی ہے۔ مبارک ہو تمہیں، تم نے میرا گھر خراب کر دیا ہے، آج خالہ نے میرے ساتھ جانے سے انکار کر دیا ہے۔ اس کی یہ بات سن کے خرم بہت زیادہ غصے میں آ جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ خالہ پر بھروسہ کرو حمزہ، وہ ایسی لڑکی نہیں ہے، جو بھی اس کے ساتھ غلط کیا وہ میں نے غلط کیا، اور جو تم اس دن اس کا اطمینان والا چہرہ دیکھ رہے تھے وہ صرف اس وجہ سے تھا کہ اس نے مجھے معاف کر دیا۔ حمزہ کہتا ہے کہ اس بات کے لیے اس نے تمہیں معاف کر دیا، اور یہ معافی تمہیں اس سے کیوں مانگنی پڑی تھی؟ تو خرم اس کو کہتا ہے کہ میں نے اس کے ساتھ زیادتیاں کی، تمہاری ماں کی باتوں میں آ کر میں نے اس کا گھر خراب کرنے کی کوشش کی، میں جلن اور حسد کا شکار تھا، میں اس سے انتقام لینا چاہتا تھا، اس وجہ سے میں یہ ساری سازش کا حصہ بنا ہوں، اور یہ ان ساری باتوں کے پیچھے تمہاری ماں کی سازشیں ہیں۔ میں تو صرف اس سے معافی مانگنے گیا تھا، اور یہ معافی کی ضرورت مجھے اس لیے پڑی کہ سمین نے مجھے کہا تھا کہ جب تک خالہ مجھے معاف نہیں کرے گی سمین بھی مجھے معاف نہیں کرے گی، اور میں تو سمین سے محبت کرتا ہوں، اسی سے شادی کرنا چاہتا ہوں اور اسی کے ساتھ اپنی زندگی کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں۔ میں نہ جانے تمہاری ماں کی باتوں میں آ کے خالہ کی زندگی کیوں خراب کرنے پر تلا بیٹھا تھا، میں اس پر بہت شرمندہ تھا۔ شکر ہے کہ اس نے مجھے معاف کر دیا، اب میرے دل میں سکون ہے۔ اب سمین مجھے ملے یا نہ ملے، مگر مجھے اتنا یقین ہے کہ خالہ نے مجھے معاف کر دیا ہے، اور کوئی انسان اس دنیا پر ایسا نہیں ہے کہ جو مجھ سے نفرت کرتا ہے۔ مجھ سے خالہ کی نفرت دیکھی نہیں جا رہی تھی، اسی لیے میں اس سے معافی مانگنے گیا تھا، مگر خالہ کا مجھ میں اور مجھے خالہ میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ حمزہ، تم اس پر شک مت کرو، وہ تم سے محبت کرتی ہے، یقین جانو وہ سوائے تمہارے کسی اور سے محبت نہیں کرتی ہے۔ حمزہ وہ باتیں سن کے حیران ہو جاتا ہے، اور تھوڑا شرمندہ بھی ہوتا ہے کہ اس نے خام خواہی خالہ پر دوبارہ سے شک کیا، اور اسے اپنے اوپر غصہ بھی آتا ہے کہ وہ بار بار خالہ پر نہ جانے شک کرنے کی غلطی کیوں کر بیٹھتا ہے۔ دوسری طرف جو حمزہ کی ماں ہے وہ رومی کے ساتھ بہت زیادہ خفا ہو رہی ہیں۔ رومی نے شادی سے انکار کر دیا ہے، اس نے کہا ہے کہ وہ منگنی والے دن سب کے سامنے انکار کر دے گی اور ان کی عزت کو خراب کرے گی۔ اس بات پر حمزہ کی والدہ جو ہیں وہ بہت زیادہ غصے میں ہیں، انہوں نے گھر میں بہت رونا پٹنا ڈالا ہوا ہے۔ وہ حمزہ کے باپ سے بھی کہتی ہیں کہ اپنی اس لاڈلی بیٹی سے پوچھو یہ مجھے کیا کہہ رہی ہے، میرے بچوں نے تو مجھے بڑھاپے میں ذلیل ہی کر دیا ہے، بیٹا ہے تو وہ میری بات نہیں سنتا، بیٹی ہے تو یہ میری بات نہیں سنتی، وہ ہے خالہ کے پیچھے ہی لگا ہوا ہے، حالانکہ اب خالہ اسے منہ تک لگانے کو تیار نہیں ہے، نہ جانے کیا جادو کر دیا ہے اس چڑیل نے کہ اب وہ میری کوئی بات نہیں سنتا۔ اور ادھر یہ بیٹی ہے، اس کے اچھے گھر میں شادی کرنا چاہتی ہوں تو یہ اس لچے لفنگے کے پیچھے ہی لگی ہوئی ہے، یہ کہتی ہے کہ اس نے اسی سے شادی کرنی ہے۔ میرا تو دماغ خراب ہو گیا ہے، ان لوگوں نے میرا دماغ خراب کر دیا ہے۔ وہ بہت زیادہ چیختی چلاتی ہے تو حمزہ کا باپ کہتا ہے بس تم چپ رہو، ایسا کچھ نہیں کرے گی میری بیٹی، جہاں تم کہو گی وہاں شادی کر لے گی، میری بیٹی ایسی نہیں ہے۔ مگر حمزہ کی ماں کو جو ہے وہ تسلی نہیں ہوتی ہے، کیونکہ وہ رومی کے رنگ ڈھنگ دیکھ رہی ہوتی ہیں، انہیں لگ رہا ہوتا ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے، لیکن اب وہ کچھ کر بھی نہیں پا رہی ہیں۔ اب اندر ہی اندر تو وہ بہت زور زبردستی کر رہی ہیں، لیکن رومی ان کی بات کسی طور پر ماننے کو تیار ہی نہیں ہے، جس پر وہ بہت تلملا رہی ہیں۔ انہیں اس بات کا بہت غصہ آ رہا ہے کہ کہیں ان کی بیٹی ان کی کوئی بدنامی ہی نہ کروا دے۔ ہاں، مگر دوسری طرف وہ اس بات سے بہت خوش ہیں کہ خالہ کے دماغ بھرنے کے لیے جو وہ گئی تھی انہوں نے خالہ کا دماغ خراب کر دیا ہے، اور خالہ اب اس کے بیٹے کی زندگی سے چلی جائے گی۔ وہ بہت خوش ہیں کہ خالہ کا باپ اس کو لنڈن لے کے جا رہا ہے، اور اس کے گھر سے خالہ چلی جائے گی اور اس کی خالہ سے جان چھوٹ جائے گی۔ مگر وہ اب یہ بات نہیں جانتی ہے کہ حمزہ اس سب بات کے لیے تیار نہیں ہے، وہ یہ نہیں چاہتا کہ خالہ اس کی زندگی سے جائے۔
مگر وہ اندر ہی اندر ان کو لگ رہا ہے ایسا کہ وہ اپنی چال میں کامیاب ہو چکی ہیں، جبکہ خالہ حمزہ کو کسی طور پر بھی نہیں چھوڑے گی اور نہ ہی حمزہ خالہ کو کسی طور پر بھی چھوڑے گا۔ لیکن اس کی ماں کی اپنی پلاننگ جو ہے وہ تیار ہے، وہ بس یہی چاہتی ہیں کہ حمزہ خالہ کو چھوڑ دے اور رومی ان کے کہنے کے مطابق شادی کر لے۔